أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كيسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا سبحان اللہ سبحان اللہ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے سبحان اللہ کیوں رضا آج گلی سونی ہے اٹھ میرے دھوم مچانے والے یوں تو دنیا میں ہزاروں ہیں ثنا خوان نبی یوں تو دنیا میں ہزاروں ہیں ثنا خوان نبی لیکن ان میں ثانی احمد رضا کوئی نہیں نہ جانے سنیت پر اور کتنی آفتیں آتی نہ جانے سنیت پر اور کتنی آفتیں آتی بریلی میں اگر احمد رضا پیدا نہیں ہوتا عزیزان ملت اسلامیہ اپنے محسن کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے سے پہلے آئیے ہم سب مل کر کے اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور رحمت عالم نور مجسم جناب احمد مجتبی روحی فدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام کی نظریں پیش کر لیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم آج پوری دنیا میں جہاں جہاں خوش عقیدہ سنی مسلمان رہتے اور بستے ہیں وہاں وہاں اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد اعظم دون ملت شیخ الاسلام والمسلمین سیدنا امام محمد رضا رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر جمیل ہو رہا ہے ایسا کیوں وقت بہت مختصر ہے اور اسی مختصر وقت میں اختصار کے ساتھ آپ سماعت کر لیں یہ اس لیے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جب اپنے کسی بندے سے محبت فرماتا ہے تو وہ فرشتوں اور ملائکہ کے درمیان یہ اعلان فرماتا ہے کہ اے فرشتوں میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو سبحان اللہ سبحان اللہ اب اس کے بعد اللہ کے وہ ملائکہ اللہ کے وہ فرشتے اللہ کے اس محبوب بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں اور پھر اس کے بعد رب قدیر جل جلالہ وعم نوالہ کا ارشاد ہوتا ہے جبریل امین سے کہ اے جبریل میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں جاؤ اہل زمین میں یہ اعلان کر دو کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے اے دنیا والو اور اے زمین والو تم بھی اللہ کے اس محبوب بندے سے محبت کرو اور جب سیدنا جبریل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم زمین پر آ کر کے اعلان کرتے ہیں تو اس اعلان کے بعد اب عالم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے اس محبوب بندے سے زمین والے پورے طور پر محبت شروع کر دیتے ہیں اب جب ہمارا وہ محبوب ہے
اور اللہ کی طرف سے اس سے محبت کرنے کا حکم ہے تو جس سے محبت کی جاتی ہے میرے آقا نے وہ بھی فارمولہ بتایا کہ جس سے محبت کی جاتی ہے اس کا ذکر بھی کیا زیادہ کیا جاتا ہے من احب شیئن اکثر ذکرہ جو جس چیز سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ اس کا ذکر جمیل بھی زیادہ کیا کرتا ہے اور الحمدللہ رب العالمین ہمارے لیے سیدنا امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر جمیل بالکل ایسے ہی ہے جیسے حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ ارشاد فرمایا اعد ذکر نعمان لنا ان ذکرہ اعد ذکر نعمان لنا ان ذکرہ والمسک ما قررته يتطوعه حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ امام اعظم کے بارے میں یہ ارشاد فرماتے ہیں اور یہ ذکر کرتے ہیں کیا ذکر کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر بار بار کرو بہت زیادہ کرو مینی ٹائم ان کا ذکر کیا کرو سرکار امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ نعمان ابن ثابت کا ذکر تم بار بار کرو کیوں زیادہ بار بار کرو اور کون بہت زیادہ ان کا ذکر کرو وجہ ارشاد کرتے ہیں اس کا ریزن بتاتے ہیں والمسکو ما قررته يتطوعه یہ ان کا ذکر جمیل مشک کی طرح ہے کہ جس طریقے سے مشک لگانے کے بعد جتنا مشک کو رگڑا جاتا ہے جتنا اس کی گھسائی کی جاتی ہے اس کی خوشبو اتنی ہی زیادہ پھوٹتی ہوئی نظر آتی ہے مشک جتنا زیادہ گھسا جاتا ہے رگڑا جاتا ہے اس کی خوشبو اسی طرح پھوٹتی ہے اسی طریقے سے امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذکر جمیل کا معاملہ یہ ہے کہ جتنا ان کا ذکر جمیل کیا جاتا ہے اتنا ہی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت کے آپ کینے ہمارے اوپر شگفتہ ہوتے جاتے ہیں کھلتے جاتے ہیں امام اعظم کا ذکر ہوتا ہے اور آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت آپ کی جو شریعت ہے جو آپ نے ان کے حادثہ طیبہ سے استخراج فرمایا ہے مخرج کیا ہے وہ تمام چیزیں ہمارے سامنے آتی جاتی ہیں جب جب امام اعظم کا ذکر ہوتا ہے امام اعظم کا ذکر ہوتا ہے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے ایک سے ایک نئے نئے مسائل ہماری نگاہوں کے سامنے آتے ہیں بلا شبہ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے میں یہ کہتا ہوں کہ اس زمانے میں جتنا زیادہ ذکر جمیل امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا جائے گا اتنی ہی ہماری محبت میں اضافہ ہوگا محبت رسول بڑھتی جائے گی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق زیادہ ہوتا جائے گا وارفتگی بڑھتی جائے گی اس لیے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک سچے سپاہی اور ان کے لائے ہوئے مذہب و مسلک کے سچے محافظ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ دنیا میں آنے کے بعد لوگوں کے دلوں میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع روشن فرمائی ہے محبت مصطفیٰ کی لو تو انہوں نے تیز فرمایا ہے اور جن لوگوں نے عشق کو کم کرنے کی کوشش کی ہے محبت مصطفیٰ کو لوگوں کے دلوں سے نکالنے کی کوشش کی ہے امام احمد رضا نے ان کے ساتھ اعلان فرما دیا ہے یہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے کسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے پاج ہے کہ یہ بار بار سے پا رہے امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر جمیل بالکل مشک کی طرح ہے کہ جتنا ان کا ذکر جمیل کیا جائے گا اتنے ہی پیارے آقا سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بڑھتی جائے گی ان سے عشق بڑھتا جائے گا اور ہم ایمان سے زیادہ قریب ہوتے جائیں گے ایمان ہمارا مستحکم ہوتا جائے گا ایمان ہمارا مضبوط ہوتا جائے گا سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے وہ کوئی عام شخصیت کا نام نہیں ہے کوئی معمولی فضیلت کے وہ جامع نہیں ہے اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر جمیل 100 سال سے ہو رہا ہے لیکن کما حق ہو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکات پر نہ تو مقالات لکھے جا چکے ہیں نہ تقریریں ہو چکی ہیں انشاءاللہ الرحمن صبح قیامت تک امام احمد رضا کا ذکر ہوتا رہے گا اور نئی نئی باتیں نکلتی جائیں گی اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے میرا امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ جب ان کی بارگاہ میں حضرت سید محمد کچوسیوی جنہیں محدث اعظم پاک جگہ ہیں محدث اعظم کچوسیوی کہا جاتا ہے ان کا معاملہ یہ ہے کہ حضرت محدث اعظم سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جب تحصیل علم کے لیے جا رہے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے جب جا رہے ہیں تو مکمل عالم بننے کے بعد ان کی بارگاہ میں گئے ہیں مکمل عالم بننے کے بعد ان کی بارگاہ میں گئے ہیں گریجویشن لینے کے بعد ان کی بارگاہ میں گئے ہیں مگر حضرت امام حضرت محمد کچوسیوی جنہیں محدث اعظم کہا جاتا ہے جب امام احمد رضا
کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں, وہاں جب امام احمد رضا کے فضائل کو دیکھا ہے, ان کی علمی گہرائی کو دیکھا ہے, علمی گہرائی کو دیکھا ہے, امام احمد رضا کے سمندر علم کا جب انہوں نے جائزہ لیا ہے, تو پرجستہ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے بعد حضرت محدث آدم کہتے ہیں کہ محدث آدم سید محمد کشوچی بھی جو امام احمد رضا کی بارگاہ میں آیا ہے, عالم بن کر ضرور آیا ہے, لیکن یہاں آنے کے بعد احساس یہ ہو رہا ہے, فیلنگ یہ ہو رہی ہے کہ اب تک سید محمد جو ہے وہ سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر کے سیپیاں چن رہا تھا, اگر وہ سب سیپیاں چن رہا تھا سمندر کی گہرائی اور سمندر کے پانی کا اسے اندازہ نہیں تھا. امام احمد رضا کی بارگاہ میں آنے کے بعد پتا چلا ہے کہ علم کیا ہوتا ہے اور علم کی گہرائی کیا ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون کہہ رہا ہے؟ حضرت سید محمد کے شوچوی محدث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جاتا ہے. اور امام احمد رضا کی بارگاہ میں رہنے کے بعد وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں امام احمد رضا کے شب و روز کو دیکھا, ان کے دن کو دیکھا, اور ان کی خدمات جلیلہ کو دیکھا, اور دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان و قلم کو اپنی حفاظت میں لے لیا ہے. امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان قلم کو اپنی حفاظت میں لے لیا ہے, اس لیے امام احمد رضا سے خطا ناممکن ہے. اس لیے امام احمد رضا سے خطا ناممکن ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسا مقام عطا فرمایا تھا؟ اللہ اکبر. یہ دیکھیے حضرت سیدنا وسیع احمد محدث سورتی رضی اللہ تعالیٰ, وہ محدث سورتی اپنے زمانے میں امام المحدثین ہیں. سبحان اللہ. اپنے زمانے میں امام المحدثین ہیں, حضرت صدر الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے استاد مکرم ہیں, اور حضور صدر الشریعہ کو اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں لانے والے محدث سورتی ہیں. سبحان اللہ. وہ سارے محدثین کے مرجع ہیں اس زمانے میں, لیکن حضرت محدث سورتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنی محفل میں سب سے زیادہ اگر کسی بزرگ کا ذکر کرتے ہیں, سب سے زیادہ اگر کسی کا نام اپنی زبان پر ورد کرتے ہیں, تو وہ کوئی اور نہیں, وہ امام احمد رضا ہمارے اعلیٰ حضرت ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کا ذکر جب یہ کرتے ہیں تو پوچھنے والوں نے ایک مرتبہ پوچھا, حضور آپ تو مرید ہیں حضرت سیدنا فضل الرحمن گنج مراد آبادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, آپ نے سلسلہ بیعت ان سے جوڑا ہے, آپ نے ان کی غلامی میں اپنے آپ کو دیا ہے, آپ نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ دیا ہے, تو آپ کو اپنے پیر و مرشد کا زیادہ ذکر کرنا چاہیے, اپنے پیر کا زیادہ ذکر کرنا چاہیے, لیکن آپ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ اپنے پیر و مرشد کا زیادہ ذکر نہیں کرتے ہیں, ذکر زیادہ کرتے ہیں بریلی کے امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو حضرت سیدنا محدث سورتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, بے شک میں حضرت سیدنا فضل الرحمن گنج مراد آبادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت میں ہوں, اور سلسلہ بیعت ان سے میں نے جوڑا ہے, لیکن خدا کی قسم عشق کی شمع اور ایمان کی حلاوت اور مٹھاس جو مجھے حاصل ہوئی ہے وہ امام احمد رضا بریلوی سے حاصل ہوئی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی ان کے معاصرین کا یہ عالم ہے, اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاصرین کا یہ عالم ہے کہ ان کے معاصرین کے اوپر اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسا احسان عظیم ہے, ایسا احسان عظیم ہے کہ اس احسان کا ذکر آپ کتابوں میں دیکھیں پھول کی طرح بالکل بکھرا ہوا ہے, اور اپنی تابانیوں سے اور اپنی خوشبوؤں سے لوگوں کو معطر کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. میرا امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون؟ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے نبی کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ایسی محبت فرمائی ہے کہ الحدائق فی الحقائق میں یہ چیز حضرت علامہ فیض احمد اویسی علیہ رحمۃ الرضوان یہ لکھتے ہیں کہ سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ تھا کہ ہر جمعرات کو ایوری تھرسڈے کو حضرت اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ حاضر دیا کرتے تھے. ٹائم کیا تھا حاضری دینے کا؟ مغرب سے لے کر کے عشاء تک حضرت اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مدینہ طیبہ میں حاضر دیا کرتے تھے, وہ بریلی میں نہیں ہوا کرتے تھے. اس واقعے کی توثیق کے لیے, اس واقعے کی تصدیق کے لیے انہوں نے سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ اجل حضرت ضیاء الدین مدنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ نقل فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ ان کی بارگاہ میں لوگ حاضر تھے, اور سرکار اعلی حضرت رضی اللہ
تعالیٰ کے اسی محبت و عشق کا تذکرہ چل رہا تھا کہ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ اپنے آقا کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ میں مواجہ اقدس کے سامنے حاضر ہوتے ہیں، ہر جمعرات کو حاضر ہوتے ہیں۔ جب یہ بات حضرت ضیاء الدین مدنی خطب مدینہ کی بارگاہ میں پیش کی گئی ہے تو خطب مدینہ نے اس بات کی تصدیق فرمائی اور کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور حاضری دینے کے بعد میں باہر نکلا، جیسے ہی میں باہر نکلا ہوں اور پیچھے مڑ کر کے میں یہ دیکھ رہا ہوں تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے مرشد گرامی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مواجہ اقدس میں کھڑے ہو کر کے سلامی پیش کر رہے ہیں۔ میں باہر کھڑے ہو کر کے انتظار کرنے لگا اور بہت سوچ فکر میں پڑ گیا اور حیرت و استعجاب کے عالم میں ڈوب گیا کہ جب بھی اس سے پہلے میرے مرشد گرامی کا آنا ہوا ہے مدینہ طیبہ میں تو اس گناہگار کو اور اس غلام کو ضرور انفارم کیا کرتے تھے، ضرور اس بات کی خبر دیا کرتے تھے کیا معاملہ ہے کہ میرے مرشد گرامی تشریف لائے مدینہ طیبہ لیکن مجھے خبر نہیں کر رہے ہیں، مجھے انہوں نے کسی طرح کی کوئی اطلاع نہیں دی ہے۔ کہتے ہیں میں کھڑے ہو کر کے ان کا انتظار کرنے لگا کہ جب وہ سلامی پیش کرنے کے بعد فارغ ہوں گے تو ضرور باہر تشریف لائیں گے، میں اپنے مرشد گرامی سے ملاقات کروں گا، ان سے شرف لقا حاصل کروں گا۔ کہتے ہیں میں کھڑا انتظار کرتا رہا اور اس کے بعد یہ دیکھتا ہوں کہ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ اب مواجہ اقدس میں موجود نہیں ہے اور باہر نکلتے ہوئے نظر نہیں آئے ہیں، اندر جاتے ہوئے نظر نہیں آئے ہیں، وہیں سے وہ وہاں کہاں رو پوش ہو گئے خدا جانے، یہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن میں نے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ میرے آقا کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر کے صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عالم یہ ہے کہ ہر دم امرتے میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو بسائے ہوئے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کا کرم ان کے اوپر ہے کہ دل میں بسائے ہوئے ہیں وہ، لیکن جب چاہتے ہیں اپنے در پہ بلا لیا کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں اپنے در پہ بلا لیا کرتے ہیں۔ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مقام بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں یہ ہے کہ ہر جمعرات کو اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ حاضر دیا کر رہے ہیں۔ میرے امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیسی کیسی باتیں آپ کو بتائی جائیں، میرا امام کیسا جلیل القدر امام ہے کہ 1272 ہجری میں پیدائش ہو رہی ہے، 4 سال 4 مہینہ 4 دن کی مدت میں آپ جو ہے قرآن پاک وغیرہ پڑھنا سیکھ رہے ہیں اور 6 سال کی مدت میں سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ربیع الاول شریف کے مہینے میں آپ نے سیرت المصطفیٰ پر شاندار بلیغ تقریر فرمائی ہے۔ آپ نے جب 8 سال کی عمر ہوئی ہے تو درس نظامی کی ایک کتاب جسے ہدایت النحو کہا جاتا ہے اس کی آپ نے عربی شرح لکھی ہے۔ امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ اب آگے بڑھ رہے ہیں، اپنے والد ماجد حضرت سیدنا نقی علی خان رحمۃ و رضوان سے آپ پڑھ رہے ہیں، پڑھتے پڑھتے اصول فقہ کی ایک کتاب ہے جسے مسلم الثبوت کہا جاتا ہے، مسلم الثبوت اپنے والد ماجد سے پڑھ رہے ہیں، پڑھتے پڑھتے والد ماجد نے ایک جگہ کتاب میں حاشیہ نقل کیا تھا، حاشیہ لگایا تھا، یعنی کتاب کی کسی عبارت پر ان کے والد ماجد نے اعتراض قائم کیا تھا، اسی کو لکھا تھا، اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ کی نگاہ پڑھ رہی ہے، پڑھ رہے ہیں اور اس حاشیہ کو بھی پڑھا ہے۔ اب اس کے بعد مطالعہ کرنے کے بعد امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ اپنے والد کے اس حاشیہ پر اپنا حاشیہ رقم فرماتے ہیں اور حاشیہ رقم فرمانے کے بعد اس پر آپ تشریحی نوٹ لگاتے ہیں اور نوٹ لگانے کے بعد جب دوسرے دن اپنے والد ماجد کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں پڑھنے کے لیے، والد ماجد کے سامنے جب کتاب رکھی ہے، والد ماجد کی نگاہ پڑ رہی ہے کہ میں نے مسلم الثبوت کے اس حاشیہ پر ایک حاشیہ لگایا تھا، حاشیہ کے نیچے بھی ہم حاشیہ لگا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں اسے، بڑی توجہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور پڑھنے کے بعد امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ کے والد ماجد حضرت سیدنا نقی علی خان علی رحمۃ الرضوان کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے بیٹے کو گلے سے لگاتے ہیں اور گلے سے لگانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں، اے احمد رضا تم مجھ سے پڑھ نہیں رہے ہو، مجھ کو تم پڑھا رہے ہو۔ اللہ معاملہ کیا تھا؟ معاملہ اصل میں یہ تھا کہ سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ماجد نے جس عبارت پر اعتراض قائم کیا تھا، اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے اسی عبارت کی ایسی تشریح اور ایسا معنی آپ نے بیان فرمایا کہ وہ اعتراض ہی ختم ہو گیا، اسی لیے آپ کے والد ماجد نے کھڑے ہو کر کے گلے سے لگایا اور گلے سے لگانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں، احمد رضا تم مجھ سے پڑھ نہیں رہے ہو بلکہ مجھ کو پڑھا رہے ہو، اللہ تعالیٰ نے کیسا آپ کو قوت حافظہ عطا فرمایا تھا، کیسا جلیل شان علم عطا فرمایا تھا کہ سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں
جتنے استفتے آتے تھے اس وقت دنیا میں کسی مفتی کے پاس اس نے استفتے نہیں آتے تھے, جتنے سوالات ان کی بارگاہ میں آتے تھے اس وقت آپ اندازہ لگائیں کسی کی بارگاہ میں ان کے سوالات نہیں آتے تھے. اور اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ تھا کہ اپنے سامنے کہیں حضرت امام محدث آدم ہیں اور حضرت صدر الشریعہ ہیں, حضرت صدر الافاضل ہیں, اور دوسرے آپ کے حاشیہ نشین علماء جو آپ کی بارگاہ میں رہ کر کے علم اور فتویٰ کی مشق لیا کرتے تھے. اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ سوال ہر ایک کو دے دے رہے ہیں, ہر ایک کو ایک ایک پیپر دے رہے ہیں, اور سامنے آپ نے چار آدمی کو بٹھا رکھا ہے اور ایک پیپر آپ اپنے بارگاہ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد ایک سے کہتے ہیں تم اپنا سوال پڑھو, ان سے کہتے ہیں تم اپنا سوال پڑھو, تیسرے سے کہتے ہیں اپنا سوال پڑھو, چوتھے سے کہہ رہے ہیں اپنا سوال پڑھو. اب ہر ایک اپنا اپنا سوال پڑھ رہا ہے, ہر کوئی اپنا اپنا سوال پڑھ رہا ہے, اور اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر ایک کو اس کا جواب لکھواتے جا رہے ہیں, ہر ایک کو اس کا جواب لکھواتے جا رہے ہیں. اب عالم یہ ہوگا کہ جب یہاں چار آدمی سے کہا جائے گا آپ لکھو آپ لکھو آپ لکھو, تو آپ کے بعد آپ, آپ کے بعد آپ, آپ کے بعد یہ, ان کو لکھوا لینے کے بعد میں آپ سے یہی پوچھوں گا کہ کہاں تک لکھا آپ نے, یہی میں پوچھوں گا آپ سے کہ آپ نے کہاں تک لکھا, پھر اس کے بعد آگے بولوں گا. لیکن خدا کی قسم امام احمد رضا کا ایسا استحضار, ایسا قوت حافظہ تھا کہ وہ رقم کرنے والے سے یہ نہیں پوچھتے تھے کہ تم نے کہاں تک لکھا اور کیا لکھا, جو آپ بولا کرتے تھے اس کے بعد فرماتے تھے اس کے بعد یہ لکھو, ان کو لکھوانے کے بعد اسے فرماتے یہ تم لکھو, ان کے بعد فرماتے تم لکھو, اس طریقے سے کنٹینیو مسلسل بغیر کسی سے پوچھے ہوئے امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاروں کو لکھواتے. حضرت محدث آدم فرماتے ہیں کہ ہم چاروں اپنا جواب ابھی مکمل نہ کر پاتے تھے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے پہلے اپنا صفحہ مکمل فرما لیا. سبحان اللہ سبحان اللہ, چار تو ادھر بھی لکھوا رہے ہیں اور خود بھی ایک سوال کا جواب لکھ رہے ہیں. اللہ اللہ, کتنا قوت حافظہ تھا اور کیسا استحضار تھا آپ کے سینے میں اور آپ کے دماغ میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کے مسائل کو کیسا مستحضر فرما دیا تھا کہ ہر دم ہر آن آپ کے سینے میں وہ چیز موجود رہا کرتی تھی. سبحان اللہ, اس کی جاتی مثال. اور آخری بات آپ سماعت کریں کہ حضور صدر الشریعہ بدر طریقہ خلیفہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ جو مصنف بہار شریعت ہیں وہ خود فرماتے ہیں کہ سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے دن, وصال کے دن 25 سفر المظفر کو دوپہر سے پہلے پہلے 2:38 پر آپ کا وصال ہوا, دوپہر سے پہلے پہلے ایک مسئلے کی تحقیق و تفتیش کے لیے میں اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا. وصال کا دن ہے. فرماتے ہیں کہ ایک مسئلہ, ایک ایسا استفتہ آ گیا تھا کہ اس کے تعلق سے جزیہ مجھے کتابوں میں مل ہی نہیں رہا تھا, میں بالکل پریشان ہو گیا. مگر حضور صدر الشریعہ کے لیے بارگاہ اعلیٰ حضرت سے یہ انعام تھا کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر میں یہ اعلان کرا دیا تھا, اپنے گھر میں یہ بتا دیا تھا کہ مولانا امجد علی صاحب جب بھی میرے پاس آنا چاہیں فوراً گھر میں پردہ کرایا جائے اور مولانا امجد علی صاحب کو میرے پاس پہنچا دیا جائے. اتنی محبت اور اتنی قربت اور ایسا انعام بارگاہ اعلیٰ حضرت حضور صدریہ کو, صدر الشریعہ کو حاصل تھا. تو حضرت صدر الشریعہ فرماتے ہیں کہ اس دن میں ایک مسئلے کی تحقیق کے لیے اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا, پردہ کر دیا گیا. جب بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے وہ مسئلہ عرض کیا, حضور ایک ہفتے سے ایک مسئلے کو لے کر کے میں پریشان ہوں, اس کا جواب مکمل نہیں ہو رہا ہے, اور جب اس کا جزیہ میں تلاش کر رہا ہوں تو ایک ہفتہ ہو گیا جزیہ بھی مجھے نہیں مل رہا ہے. تو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب انہوں نے یہ پوچھا فوراً امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں بحر الرائق کے صفحہ نمبر 16 پر اس کا یہ جزیہ موجود. سبحان اللہ سبحان اللہ, بحر الرائق کے صفحہ نمبر 16 پر اس کا جزیہ موجود ہے. حضور صدر الشریعہ فرماتے ہیں کہ فوراً وہ جزیہ آپ نے زبانی فوراً فرما دیا, اور یہ فرمانے کے بعد سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ مولانا صاحب میرے قوت حافظہ کا تو اب معاملہ یہ ہو چکا ہے کہ ابھی آپ کے تشریف لانے سے پہلے میری بیٹی یہاں آئی تھی,
بہت دیر تک میں اپنے ذہن پر زور دیتا رہا کہ یہ میری بیٹی کا نام کیا ہے, میری اس بیٹی کا نام کیا ہے. بہت دیر تک زور دینے کے بعد اس بیٹی کا نام یاد نہ آیا, لیکن الحمدللہ رب العالمین دین کے معاملے میں, شریعت کے معاملے میں, علم قرآن کے معاملے میں, علم حدیث کے معاملے میں, علم فقہ کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالی نے دین کے تمام علوم کو ہر دم میرے ذہن میں مستحضر فرما دیا ہے. اور اسی طریقے سے رد بد مذہبہ کے معاملے میں, نبی کے گستاخوں کے معاملے میں سارے عبارتوں کو اللہ تعالی نے میرے ذہن و فکر میں ہر دم مستحضر فرما دیا ہے کہ جب چاہتا ہوں جسے چاہتا ہوں اسے بول دیا کرتا ہوں, لکھوا دیا کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. استحضار علم اور قوت حافظہ کا عالم ہے سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اسی لیے امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی زیادہ کتابیں لکھ دی ہیں, اتنی زیادہ کتابیں کم وقت میں لکھ دی ہیں کہ جب ریسرچ کرنے والوں نے اور تحقیق کرنے والوں نے دیکھا ہے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن میں نہ جانے کتنے سینکڑے صفحات آپ لکھ دیا کرتے تھے. قوت علم بھی اتنی ہی اور قوت رفتار بھی لکھنے کی اتنی ہی زیادہ تھی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اور عشق مصطفیٰ کا عالم یہ ہے کہ آپ خود یہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے دل کے دو ٹکڑے کیے جائیں تو ایک پر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ اور دوسرے پر لکھا ہوگا محمد رسول اللہ, دوسرے پر لکھا ہوگا محمد رسول اللہ. یہ سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان کا وصف اور ان کا انفرادی وصف ہے کہ سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے زندگی کے قیمتی لمحات کو استعمال کیا ہے تو دین کی حفاظت کے لیے, دین کی نشر و اشاعت کے لیے, عشق مصطفیٰ کی نشر و اشاعت کے لیے اور رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دشمنوں کی سرکوبی کے لیے اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے اوقات کو سرفر فرمایا ہے. اسی لیے کسی شاعر نے اس وقت کی اور اس زمانے کی اور ان ایام کی عکاسی اس طور پر کی ہے کہ شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر, نکتہ چی تھے لوگ علم سید ابرار پر, ہر بلی ہر غوث کو بے دست و پا سمجھا گیا, یا رسول اللہ کا نے پر تھا فتوہ شرک کا, یا رسول اللہ کہنے پر تھا فتوہ شرک کا. تو ایسے ماحول میں سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان کی سرزمین پر پیدا فرمایا. اور سیدنا محمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رونما ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان کی سرزمین پر ایسے ماحول میں جب پیدا فرمایا ہے تو سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے زبان کے ذریعے سے, اپنے قلم کے ذریعے سے معشقان مصطفیٰ کے ایمان کی حفاظت فرمائی ہے اور دشمنان مصطفیٰ کے سر کو آپ نے قلم کر دیا. اسی لیے آپ نے فخریہ طور پر یہ کہا ہے یہ رضا کے نیزے کی مار ہے, کہ عدو کے سینے میں مار ہے, کسے چارہ جوئی کا وار ہے, کہ یہ بار بار سے پار ہے, کہ یہ بار بار سے پار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبر مبارک پر رحمت و انوار کی باران کرم نازل فرمائے اور ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. اس لیے مسلمانوں یہ ہمارے اوپر لازم اور ضروری ہے کہ جس امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ نے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائی ہے, اتنا بڑا ہمارے اوپر احسان فرمایا ہے, اس لیے اس محسن کے احسان کو کبھی فراموش نہ کرنا اور ان کے دیے ہوئے مسلک سے اپنے آپ کو الگ نہ کرنا. اگر مسلک اعلی حضرت پر تم قائم رہے, مسلک اعلی حضرت پر قائم رہے تو انشاءاللہ الرحمن دنیا سے جاؤ گے تو یہ کہتے ہوئے جاؤ گے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کہاں للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسلک اعلی حضرت پر قائم و دائم رکھے اور اسی مسلک حق پر ہم سب کا حسن خاتمہ فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. سبحان اللہ.